بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز، اس اسٹوری میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ آپ لوگ جو ٹوٹو لنک کے روٹر کا جو ہے ایڈمن نیم اور پاسورڈ ہوتا ہے اس کو کیسے چینج کر سکتے ہیں. تو یہاں آپ لوگ جیسے ٹوٹو لنک N150RH، میرے پاس یہ روٹر ہے، اس کا ماڈل نمبر بھی میں نے N150RH اس کا ماڈل نمبر اور ٹوٹو لنک کا یہ کمپنی ہے. تو اس کو آپ کیسے آپ اس کا ایڈمن پاسورڈ جو ہے وہ نیم اور پاسورڈ دونوں چینج کیسے کر سکتے ہیں، ایک بھی کرنا چاہتے تو آپ لوگ وہ بھی کر سکتے ہیں. تو جسٹ آپ لوگوں نے کوئی بھی جو براؤزر ہے وہ اوپن کر لینا ہے. اگر آپ کے پاس گوگل کروم ورک نہیں کرتا تو آپ لوگوں نے کوئی اور جو ہے براؤزر اوپن کر لینا ہے. تو میں نے گوگل کروم کو اوپن کیا. اوپن کرنے کے بعد یہاں جیسے تھے میرے پاس یہ ڈائریکٹ اوپن ہو جائے گا، چونکہ اس کی پہلے ہی میں نے اس میں لاگ ان ہو چکا ہوں. تو آپ لوگوں نے اس پہ ایک بار لاگ ان ہو لینا ہے. یہ کیسے ہوتے ہیں، اس کو کیسے ریسیٹ کرتے ہیں، کیسے کنفیگر کرتے ہیں، کہ یہ کہاں سے آئی پی ایڈریس جو اوپر میں ٹائپ کیا کہاں سے آپ کو ملے گا، کیسے ملے گا، یہ ہر ایک چیز میں ریڈی بتا چکا ہوں. یہ پوری کی پوری پلے لسٹ آپ کو میرے اسی چینل سے مل جائے گی. ٹوٹو لنک کے اوپر ہی میں بہت سارے پہلے ہی ویڈیو بنا چکا ہوں اور مزید اس کے اوپر جو بنا رہے ہیں، اس لیے آپ لوگ وہاں اس کو دیکھ سکتے ہیں. تو جسٹ آپ لوگوں نے کیا کرنا، ایڈوانس سیٹ اپ پر آپ لوگوں نے آ جانا، جو کہ آپ کو رائٹ سائڈ پر ٹاپ کارنر میں دیکھنے کو مل رہا تھا. تو جسٹ میں نے اس پر کلک کرنے کے بعد آپ لوگوں نے یہاں اس کے لاسٹ آپشن میں آ جانا سسٹم میں. تو جسٹ یہاں سسٹم کو میں اوپن کر لوں گا. سسٹم کو اوپن کرنے کے بعد یہاں آپ کو ایک ٹائم چیز مل رہی ہوگی. یہاں آپ لوگ مختلف آپشن آپ کو دیکھنے کو مل رہے ہیں. پاسورڈ سیٹنگ، آپ لوگوں نے پاسورڈ سیٹنگ میں آ جانا ہے. جیسے ہی آپ لوگ یہاں آئیں گے اس کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، یہاں دیکھیں کہ کرنٹ یوزر نیم اور کرنٹ پاسورڈ جو بائی ڈیفالٹ ہوتا ہے وہ ایڈمن ہی ہوتا ہے اس ماڈل کا ٹوٹل لنک کا. تو اس کے بعد نیو یوزر نیم اور نیو پاسورڈ، جو بھی آپ نیو کنفرم پاسورڈ جو بھی لگانا چاہتے ہیں آپ لوگ یہاں سے لگا سکتے ہیں. جیسے کہ یہاں میں اس کو جو ابھی جو اولڈ تھا جو پاسورڈ ہے وہ اس کو یہاں جو ٹائپ کرنے کی کوشش کرتا ہوں. تو اولڈ تھا ایڈمن جو بائی ڈیفالٹ ہے، چونکہ میں نے اس کو ریسیٹ کیا ہوا ہے اور اب میں اس کا نیم اور پاسورڈ دونوں چینج کرا جائیں تو یہاں سے چینج کر سکتا ہوں. اس کے بعد یہاں میں اس کا نام اگر چاہوں تو ایڈمن رہنے، تو میں جیسے کہ اس کا نام جو ہے وہ چینج کر دیتا ہوں، اے بی سی ڈی میں نے رکھ دیا، آپ کوئی بھی رکھ سکتے ہیں. اس کے بعد پاسورڈ بھی ہم اے بی سی ڈی میں نے رکھ دیا، آپ کوئی اور بھی رکھ سکتے ہیں. جیسے کہ میں آپ کو بلکہ چینج کر دیتا ہوں، اس کا پاسورڈ میں کر دیا 1 2 3 4 میں نے کر دیا. اس کے بعد میں پھر پاسورڈ آپ کو سیم پاسورڈ یہاں لکھنا ہوگا. ایک چیز میں آپ کو بتاتا چلوں، تو بہت سارے لوگوں کو یہاں پرابلم آتی ہے، بات تو بالکل سمپل ہے لیکن پھر بھی کچھ لوگوں کو پرابلم آتی ہے. یہاں آپ کو کرنٹ یوزر نیم اور کرنٹ پاسورڈ جو آپ کا اولڈ اور جو تھا ایڈمن تھا، نیو یوزر نیم اے بی سی لکھا، اس کے بعد نیو پاسورڈ میں نے 1 2 3 4 لکھا، آپ کچھ بھی لکھ سکتے ہیں. کنفرم نیو پاسورڈ، آپ نیو پاسورڈ اور کنفرم جو پاسورڈ ہے وہ سیم ہی ہونا چاہیے. اگر آپ ڈفرینٹ لگائیں گے تو یہ آپ لاگ ان نہیں کر یہ سوری چینج نہیں کر پائیں گے. اور اس کے بعد آپ لوگوں نے جسٹ اپلائی پر کلک کرنا ہے، جیسے کہ آپ کے سامنے میں نے اس پر کلک کر دیا. کلک کرنے کے بعد آپ کو یہاں بعد سیو کرنا چاہیے تو آپ کر سکتے، نہیں کرنا چاہیے تو آپ لوگ نہ کیجیے گا، جیسے آپ کی مرضی ہے. تو یہ سکسیزفلی اب ہمارے پاس یہ چینج ہو چکا ہے. میں واپس آ جاتا ہوں، میں آپ کو جو اب دوبارہ لاگ ان کرنے کی لاگ ان کر کے یہ دکھاتا ہوں. تو جسٹ یہ اب آپ لوگوں کا جو پاسورڈ نیم ہے اور جو پاسورڈ 1 2 3 4 ہے تو یہ یوز ہوگا، اس کے علاوہ کوئی اور یوز نہیں ہو سکتا. جیسے کہ یہاں میرے پاس یہ آ چکا ہے. اب میں یہاں اس کا جو نام میں نے رکھا تھا اے بی سی ڈی، میں آپ کو پہلے بتاتا چلوں، ایڈمن لگاؤں گا تو وہ نہیں لگے گا. تو جسٹ یہاں سے ایڈمن میں آپ کو لگا کے دکھاتا ہوں، ایڈمن اور اس کے بعد ایڈمن. تو یہ براؤزر بیسیکلی پھر بھی یہ کام میں بھی نہ کرے، ویسے بھی یہ براؤزر دیکھ سکتے ہیں یہ کام نہیں کر رہا. یہ گوگل کروم ہے جو میں آپ کو پہلے بتایا تھا. تو جسٹ میں یہاں سے فائر فوکس کو ہی اوپن کر کے آپ کو یہ دکھا دیتا ہوں. ہم جسٹ اس کو اوپن کرتے ہیں. تو یہ جو میں نے پہلے سیٹنگ اوپن کی تھی اس کو پہلے تو میں ایک بار کلوز کر لیتا ہوں، اس کے بعد میں آپ کو یہ دکھاتا ہوں، کیونکہ یہ پہلے سے یہاں لاگ ان تھا. اس کے بعد اب دوبارہ یہاں آئی پی ایڈریس جو ہے وہ میں ٹائپ کروں گا. جسٹ یہاں سے اب یہ لاگ ان ہوگا بھی نہیں، کیونکہ پاسورڈ جو ہے وہ چینج ہو چکا ہے. جیسے کہ ایڈمن اور ایڈمن پہلے لگا تو اس کو لاگ ان کرنے کی کوشش کروں گا، یوزر نیم ایرر وغیرہ دے رہے ہیں. تو اب میں اے بی سی کے تھرو جو ہے لاگ ان ہوں گا تو یہ ہو جائے گا. سوری، یہاں اے بی سی ڈی میں نے یہ نام رکھا تھا اور پاسورڈ میں نے جو اس کو گیون کیا تھا 1 2 3 4.
और यहाँ अब मैं इसको लॉगिन हो जाऊँगा। तो जस्ट आप लोग यहाँ देख सकते हैं, तो ये मेरे पास सक्सेसफुली मैं उसी जगह पर जो है वो आ चुका हूँ। तो इस तरह आप लोग ये जो इसका यूज़र नेम और जो पासवर्ड है वो चेंज कर सकते हैं, अगर आप जो अपने सिस्टम की सिक्योरिटी को इन्हांस कर रहे हैं, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट हर एक बंदे को पता होता है कि इसका पासवर्ड और नेम और यूज़र नेम ये है। अगर आप समझ रहे हैं ये वीडियो हेल्पर्स को लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।